طلبہ تشدد کے حوالے سے ہیلی کالج آف کامرس میں طالب علم پر تشدد الزام جمعیت پر لگ گیا ہے۔ جمعیت کے کارکنان نے مبینہ طور پر طالب علم عثمان کو مارا پیٹا، سر بھی پھاڑ دیا۔ جمعیت نے الزام کی تردید کر دی ہے۔ طالب علم نے تھانہ مسلم ٹاؤن میں درخواست دے دی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ سید سجاد قاسمی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سجاد قاسمی، بتائیے گا کیا واقعہ ہوا ہے، تشدد کیوں کیا گیا ہے؟ جی، ہیلی کالج آف کامرس پنجابی یونیورسٹی میں دو طلبہ عثمان اور سلمان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ طالب علم عثمان کی جانب سے درخواست دی گئی ہے، جس میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ اسلامی جمعیت طلبہ سے تعلق رکھنے والے چند طلبہ نے ان کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے، جو کہ ناجائز تشدد ہے۔ انہوں نے تھانہ مسلم ٹاؤن میں درخواست کے علاوہ وائس چانسلر پنجابی یونیورسٹی، چیف سیکورٹی افیسر کو بھی درخواست دی ہے۔ آپ فوٹیج میں دیکھ سکتے ہیں کہ طالب علم کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس سے طالب علم کا نہ صرف سر پٹ گیا ہے اور اس کا ہاتھ بھی بری طرح متاثر ہوا ہے۔ اس طرح طالب علم جناح ہاسپٹل گیا، جہاں پہ اس کو میڈیکل لیگل کی سہولت دی گئی، علاج کروایا گیا، اور اب تھانہ میں درخواست پڑی ہے۔ لیکن ابھی تک جو ہے پولیس کی جانب سے کسی قسم کا مقدمہ نہیں درج کیا گیا، اور ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ طالب علم پر صلح کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اور یونیورسٹی انتظامیہ دباؤ ڈال رہی ہے کہ وہ دوسرے دیگر طلبہ جنہوں نے تشدد کا نشانہ بنایا ان سے جلد از جلد صلح کریں گی۔ سید سجاد قاسمی، یہ بھی بتائیے گا کہ پنجاب یونیورسٹی میں جب بھی کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو پہلا الزام جمعیت پر ہی لگتا ہے، جمعیت کا اس تشدد کے بعد کوئی موقف سامنے آ سکا؟ جی، جمعیت کا موقف تو سامنے آیا، لیکن آپ کو پتا ہے کہ جتنے بھی الزامات لگے ہیں وہ جمعیت پہ لگے ہیں، اور ابھی تک جمعیت نے ابھی تک کسی ایسے الزام کو قبول بھی نہیں کیا ہے۔ وہ بظاہر یہ کہتی ہے کہ اس کا جمعیت سے تعلق نہیں، یہ طلبہ کا کوئی آپسی جھگڑا ہوتا ہے جس میں جمعیت کو زبردستی شامل کر دیا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ اب جمعیت نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ جو بھی جھگڑا ہوتا ہے اس میں جمعیت کو بدنام کر دیا جاتا ہے، کہ جمعیت ہی کسی کو مارتی ہے، پیٹتی ہے۔ لہٰذا ہمارا اس ہیلی کالج کے جو جھگڑا ہوا ہے اس سے کوئی تعلق نہیں، لیکن طالب علم کے بیان کے مطابق اسلامی جمعیت طلبہ کے طالب علموں نے اس پہ تشدد کا آغاز کیا اور اسے بری طرح تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ جی ٹھیک ہے، ہیلی کالج آف کالج میں طالب علم پر تشدد کیا گیا، الزام جمعیت پر لگا ہے، لیکن جمعیت کی جانب سے الزام کی تردید کی جا رہی ہے۔ سید سجاد قاسمی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔